प्यारे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज्जत के नजदीक इंसान का सबसे बड़ा सर्फ ये है कि वो अपने चेहरे और सर को परवरदिगार के सामने जमीन पर डाल दे। ये वो इबादत है जिसे हम सजदा कहते हैं। सजदे में इंसान अपना सर और नाक जमीन पर रखता है, उसका वजूद उस हस्ती के सामने पड़ जाता है जिसने उसे सब कुछ अता कर रखा है। यही सबब है कि इंसान सजदे में रब की कुर्बत का सबसे ज्यादा हकदार होता है। अल्लाह को अपना बंदा सबसे ज्यादा उसी वक्त महबूब लगता है जब वो सजदे की हालत में होता है। लेकिन जब अल्लाह नाराज होता है तो वो रिस्क नहीं छीनता, ना ही इस दुनिया को अपने बंदे पर तंग कर देता है, न सूरज को हुक्म देता है कि फला मेरा नाफरमान है, उसके घर के आंगन में अपनी किरणें मत बिखेरना, बल्कि अल्लाह जब नाराज होता है तो वो सजदे की तौफीक छीन लेता है। और ये बहुत बड़ी फिक्र की बात है कि आखिर क्यों अल्लाह अपने सामने खड़ा नहीं रखना चाहता। जरूर इस इंसान से कोई बड़ा गुनाह सरजद हो जाता है और उसे उस खता का पता भी नहीं चलता, कि एहसास तक नहीं होता। जब इंसान का ज़मीर मुर्दा हो जाए तो उसे किसी बात का एहसास नहीं रहता कि वो अल्लाह और उसके बंदों के हुकूक में कोताही कर रहा है, वो अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात के खिलाफ जिंदगी बसर कर रहा है। वो दिन में अजान सुनने के बावजूद कितने सजदों से इनकार कर रहा है, जबकि इब्लीस ने सिर्फ एक सजदे ही से तो इनकार किया था, लेकिन उसने ये नहीं सोचा कि हुक्म बारी ताला है तो फिर अल्लाह ने उसे हमेशा हमेशा से जन्नत से बाहर निकाल डाला। अल्लाह जब नाराज होता है तो इंसान का मन उजाड़ देता है, और जिसका मन उजड़ जाए उसके पल्ले फिर क्या रह जाता है। कोई दुनियावी अजीज, दुनियावी महबूब आपको एक मर्तबा बुलाए तो आप सर पर पैर रखकर भागे चले जाते हैं, और वो जो तमाम कायनात का खालिक व मालिक है वो दिन में 5 मर्तबा तुम्हें बुला रहा है और तुम सुनी अनसुनी कर देते हो। वो नमाज के जिसके बारे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मोमिन और काफिर के दरमियान फर्क सिर्फ नमाज का है, आज अजान की सदा कानों में पड़ती है तो कोई ये कहता है कि मैं कल से शुरू करूंगा, तो कोई ये कहता है कि मैं नमाज नहीं पढ़ता। मगर इंसान इस हकीकत से आशना नहीं कि इसकी औकात ही क्या है कि वो अल्लाह के हुजूर जाकर खड़ा हो सके। वो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे बुला ही नहीं रहा, अभी तो वो मस्जिद में जा ही नहीं रहा। तो याद रखें कि जब अल्लाह नाराज होता है तो वो अपने सामने खड़ा होने का हक छीन लेता है, इंसान को अपनी बारगाह में जाने की इजाजत नहीं देता, उसे बुलावा तक नहीं भेजता। तभी तो दिन में 5 मर्तबा अजान की सदा बुलंद होती है, लेकिन हमारे कल्बो जहन पर, हमारी सुनने की समातों पर मोहर लगा दी गई है। हम सुनकर भी वहां नहीं जाते, और वो जो अल्लाह के महबूब हैं वो हर हालत में, हर जगह पर, किसी भी जगह पर हो, नमाज अदा करने से नहीं चूकते। एक उस्ताद ने बच्चों से सवाल किया कि बताओ वो कौन लोग हैं जो नमाज नहीं पढ़ते। तो एक बच्चा उठा और कहने लगा जो लोग मर चुके हैं वो नमाज नहीं पढ़ते। दूसरा उठा और कहा जो लोग काफिर हैं वो नमाज नहीं पढ़ते। तीसरा उठा और कहने लगा जिन लोगों को नमाज पढ़ना नहीं आता वो नमाज नहीं पढ़ते। बच्चे तो अपनी मासूमियत से जवाब देकर खामोश हो गए, मगर उस्ताद को एक सोच में डाल दिया कि मेरा शुमार किन लोगों में होता है। क्या मैं मर चुका हूँ जो नमाज नहीं अदा करता? क्या मैं काफिर हूँ जो नमाज पढ़ने मस्जिद नहीं जाता? या मुझे नमाज नहीं आती कि मैं नमाज नहीं पढ़ता? याद रहे, ये सोच भी उसी को आती है जिसको अल्लाह तौफीक देता है। आज के नौजवान, आज का मुसलमान मजलिस में बैठा होता है, इधर मस्जिद से आवाज आती है हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। दिन में 5 मर्तबा ये आवाज लगती है, चले आओ नमाज की तरफ, चले आओ कामयाबी की तरफ। लोग कामयाबी का निशान पाने के लिए सरगर्दा रहे, जमाने भर की ठोकरें खाते रहे, और जो अल्लाह लगातार पैगाम भिजवाता रहा कि यही कामयाबी है, इसकी जानिब आओ, इस पर किसी ने ध्यान नहीं दिया। और जब इस गफलत का, इस बेतवज्जही का गिला करो तो आज का नौजवान कहता
ہے کہ آج کے ماڈرن دور میں دین پر چلنا کافی مشکل ہو گیا ہے. آج مشکل ہو گیا ہے. تصور کرو ان لوگوں کا کہ جن کی کھالیں زندہ کھینچ دی گئی, جنہیں جلتے ہوئے کولوں پر لٹا دیا گیا, جن کے ماں باپ نے انہیں گھروں سے نکال دیا, لیکن پھر بھی ان کی زبان پر صرف ایک کلمہ رہا, پھر بھی وہ نماز ادا کرنے سے نہیں چکے. وہ پہاڑوں, بیابانوں, ریگستانوں اور تپتی ہوئی ریت کے اوپر سجدہ کرتے رہے. آج کا نوجوان اس صورت میں بھی سجدہ کرنے کے تیار نہیں, جبکہ مساجد میں قالینیں بچھی ہوئی ہیں, ایئر کنڈیشنر لگے ہوئے ہیں, دروازہ کھولو تو ٹھنڈی ہوا اس کا استقبال کرتی ہے. پینے کے لیے ٹھنڈے پانی کی سہولیات موجود ہوتی ہیں. ہر قسم کی سہولیات مساجد میں ہونے کے باوجود بھی یہ نوجوان ان سجدوں کے لیے مسجد نہیں جاتا. اور جن کو اللہ کی توفیق ہوتی ہے, جنہیں اللہ رب العزت اپنے پاس بلاتا ہے, اپنی بارگاہ میں کھڑے ہونے کا شرف بخشتا ہے, تو وہ ہر مقام پر, ہر جگہ پر, برستی بارش میں, چلتی دھوپ میں, میدانوں میں, صحراؤں میں, بازاروں میں اور سمندروں میں بھی اللہ کے یہاں سر بسجود رہتے ہیں. ذرا سوچئے, ہمارا رب ہم سے ناراض ہی تو ہے کہ اس نے پوری امت اپنے گھر کے دروازے بند کر کے چھوڑ دیے تھے. حرمین شریفین میں نماز کی اجتماعات مختصر کر دی گئی تھی, مگر کسی کے ذہن میں یہ بات نہیں آتی کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارا رب ہم سے ناراض ہو چکا ہے, ہم سے اس نے سجدے کی توفیق چھین لی. یاد رکھیں, اس زندگی کا اصل مطلب اللہ اور اس کے بندے کا تعلق تو ہے. بندہ اللہ سے جڑا رہے, اس کے در پر ہر حالت میں جھکا رہے, گھوم پھر کر اسی کے پاس آتا رہے, اس کے کرم کی امید لگائے رکھے, اس کی خفگی سے ڈرتا رہے, جیسے ایک چاہنے والے کا اپنے محبوب سے تعلق ہوتا ہے. بندہ اللہ کریم کی ناراضگی کے خوف سے بے نیاز نہ ہو جائے. بندے کو پارسائی اور کامیابی حاصل کرنے کے زوم میں مبتلا ہو جانے سے بچانا بھی اس سجدے کا مقصود ہے. اگر نیکی کے مقبول ہونے اور معافی کے مل جانے کا یقین ہو جائے تو ہم میں سے اکثر نہ صرف اپنی طرف سے مطمئن ہو جائیں گے بلکہ اپنے تقوی کے زوم میں بھی مبتلا ہو جائیں گے. لیکن یہ کھٹکا کہ نہ جانے نیکی قبول ہوئی بھی ہے یا نہیں, اس قابل تھی بھی یا نہیں, اور اپنی غلطیوں کی چبھن انسان کو عاجزی اور انکساری عطا کرتی ہے. وہ اللہ کریم سے بے نیاز ہو کر نہیں پھرتا اور نہ ہی وہ بندوں کے آگے جگہ جگہ در در اپنی گردن جھکاتا رہتا ہے. یہ وہ نماز کا نقطہ تھا پیارے دوستو, جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے بارہا قرآن کریم میں نماز کی ادائیگی کا حکم دیا. سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا, اپنی نمازوں کی حفاظت کرو, بالخصوص بیچ والی نماز کی, اور اللہ کے حضور فرما برداری کرتے ہوئے کھڑے ہو جاؤ. اور اس آیت کے نقطے پر غور کرو کہ وہ کھڑے ہوں گے یعنی اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے جو فرما برداری کرتے ہیں. جو نافرمان ہوگا اللہ اسے اپنے درگاہ سے دور کر دے گا. کہا ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ جو حالت جنگ میں بھی نماز ادا کرنے سے نہیں چوکتے تھے, جو کفار کے ستائے جانے پر, ان کی جانوں پر ظلم ڈھائے جانے پر بھی نماز کو نہیں چھوڑتے تھے. اور کہاں آج کے دور میں ہم تمام تر سہولیات میسر ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ سے رخ پھیرے ہوئے ہیں. شاید یہ دنیا قائم ہی اس لیے ہوئی کہ آج بھی غنیمت ہے کہ کچھ لوگ ہر حالت میں ہر جگہ پر نماز ادا کرنے, اللہ رب العزت کے سامنے اپنے سر کو جھکانا نہیں بھولتے. وہ اس زمین پر بار بار نماز ادا کرتے ہیں کہ کیا خبر کہ ہمارا رب اس ننھے سے عمل سے ہی راضی ہو جائے. تو یہی وہ وقت ہے کہ جب اللہ سے گڑ گڑا کر اسے منا لیں, اپنے رب کو راضی کر لیں, استغفار پڑھ لیں. وہ ہمارا رب معافی مانگنے والوں کو پسند فرماتا ہے اور فوراً معاف بھی فرماتا ہے. تو ہاتھ اٹھائیے اور دعا کیجئے, اے ہمارے رب ہم سے اتنا ناراض مت ہو جانا کہ ہم سے سجدوں کی توفیق چھین لینا, ہم پر اپنے گھر کے دروازے بند نہ کرنا. ہم چاہے جتنے بھی گنہگار ہیں لیکن مولا جتنے بھی نافرمان ہیں, اپنے محبوب کی امت پر اپنے گھر کے دروازے کھول دے,
आमीन सुम आमीन। प्यारे दोस्तों, सऊदी अरेबिया के शहर मक्का मुकर्रमा में कयामत की एक अहम तरीन निशानी पूरी हो गई है। इस शहर का वो सूखा पहाड़ों का हिस्सा जहां पर हजारों साल से किसी हरियाली का घास का या किसी भी हरियाली का नामो निशान मौजूद नहीं था, अचानक और लगातार होने वाली बारिशों से एक हरे भरे बाग जैसा मंजर पेश कर रहा है। उतनी बड़ी तब्दीली आज से 1400 साल पहले तस्वुर करना भी उस वक्त के लोगों के लिए बिल्कुल नामुमकिन था, मगर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका के अंदर वाज़े तौर पर कयामत की अहम तरीन पेशीन गोई मौजूद है कि मक्का के खुश्क और चटियल मैदान कुर्बे कयामत से पहले हरियाली और सब्जे का मंजर पेश करने लगेंगे। इस हदीस मुबारका के मुताबिक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफहूम है कि आखिरी वक्त उस वक्त तक नहीं आएगा जबकि दुनिया में बेतहाशा दौलत ना हो जाए, यहां तक कि एक शख्स अपने माल से ज़कात निकाल कर किसी शख्स को ज़कात देने के लिए ढूंढेगा, लेकिन उसे कोई भी शख्स ऐसा नहीं मिलेगा जो ये ज़कात ले सके। और ये कि अरब की सरजमीन जो कि खुश्क और पंजर पहाड़ों पर और मैदानों पर मुश्तमिल है, यहां पर हरियाली और दरिया बन जाएंगे। अब जरा आज से 1400 साल पहले जाकर तस्वुर करें कि आपके सामने सदियों से या हजारों सालों से गर्म सहरा और पहाड़ मौजूद हों, जिनके सामने आपके आबाओ अजदाद बड़े हुए, लेकिन आपको अचानक से कहा जाए कि आने वाले कुछ दहाइयों के बाद या कुछ वक्त के बाद अचानक से ये सब के सब जर्रा या 8 हरियाली का मंजर पेश करने लगेंगे। तो क्या आप में से कोई शख्स इस टाइम के अंदर इस बात पर यकीन कर पाता कि क्या वाकई मुस्तकबिल के अंदर ये सब होने वाला है? क्योंकि उस वक्त तो ऐसी कोई टेक्नोलॉजी मौजूद ही नहीं थी जो अचानक से ये सब कर सके, जबकि हरियाली और सब्जे के लिए जिस लफ्ज का इस्तेमाल किया गया उसका मतलब है घास का मैदान, जिसके मुताबिक कुछ साल पहले की और आज की तस्वीरों का मवाजना करें तो आपको ये पेशन गोई हूबहू वैसे ही पूरी होती नजर आ रही है जैसा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियोस के अंदर यह देखा जा सकता है कि यहाँ पर सूखे पहाड़ों पर रहने वाले लोग इन मैदानों के अंदर घूम रहे हैं, उनकी जानिब रिहा चल रही है और ये मैदान हरम काबा के बिल्कुल पास मौजूद है। मक्का की काली पहाड़ियां रातों रात हरी हो चुकी हैं, परिंदों के चहचहाने की आवाजें आ रही हैं, ऊंट चरते फिर रहे हैं। हरी घास ने पहाड़ पर एक चादर सी बिछा दी जिसका कुछ साल पहले तस्वुर करना भी मुश्किल लग रहा था। सभी मुसलमान मानते हैं कि अल्लाह के रसूल की ये पेशेन गोई हूबहू एक दिन पूरी होनी है, मगर कैसे? इसकी वजह बनी है सऊदी अरब के अंदर हालिया मुसलसल होने वाली बारिशें, जिनसे सैलाब पैदा हुआ और ये सैलाब ग्लोबल वार्मिंग का नतीजा है जिसका असर हम दुनिया भर के अंदर देख रहे हैं। क्योंकि दुनिया के ठंडे तरीन हिस्से जहां पर बर्फ मौजूद थी वो आहिस्ता आहिस्ता पिघल कर समुद्री सतह के अंदर इजाफा कर रहे हैं, तो दुनिया के खुश्क तरीन हिस्सा सैलाब और बारिशों से मुतासिर हो रहे हैं। हमारी ये दुनिया हमेशा से इन्वायरमेंटल चैलेंजेस फेस करती नजर आ रही है और तारीख के जितनी भी बड़ी बड़ी तहजीबें गुजरी हैं उन सब की शुरुआत दरिया के किनारों से हुई, क्योंकि इंसान के रहन सहन, खुराक और जिंदा रहने के लिए पानी इंतहाई अहम है। तकरीबन 6000 BCE के अंदर मिस्र की तहजीब जो कि दरियाए नील के करीब आबाद हुई, इंडिस वैली सिविलाइजेशन जो कि दरियाए सिंध के किनारे पर आबाद हुई, लेकिन साइंटिस्ट के मुताबिक आज से तकरीबन 5000 साल पहले जमीन के माहौल के अंदर अचानक से तब्दीलियां शुरू हुई। जहां पर बारिशें हुआ करती थी वहां पर कई सौ साल तक बारिश की एक बूंद तक नहीं गिरी, जिसने हरियाली को सहराओं के अंदर बदल दिया और वीरान सहराओं को हरियाली में। और साइंटिस्ट की माने तो इसकी वजह जमीन के एक्सिस के अंदर बदलाव है, यानी इससे पहले जमीन के एक्सिस के अंदर बदलाव से पहले अरब का यह खित्ता एक बाग की तरह हरा भरा और सरसब्ज था, और आज से तकरीबन 40,000 साल पहले इसके अंदर बदलाव शुरू हुआ और आज के मौजूद सहरा बने। लेकिन अब इस ग्लोबल वार्मिंग और मसनूई टेक्नोलॉजी की मदद से ये वक्त से पहले हो रहा है, जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था। और सिर्फ ग्लोबल वार्मिंग इस बदलाव का जिम्मेदार नहीं, बल्कि सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने ग्रीन सऊदी
2030 یہ گرین میڈل بن ایشیٹو بھی اسٹارٹ کیا ہے، جس کے مطابق 2030 تک سعودی عربیہ اور پورے عرب خطے کے اندر ان تمام خشک اور ویران پہاڑوں کو آرٹیفیشل گرین اور ہریالی کے ذریعے سرسبز کھیتوں کے اندر بدل دیں گے، جو کہ کبھی خشک اور ویران ہوا کرتے تھے۔ اس پروجیکٹ کے مطابق سعودی گورنمنٹ 50 بلین نئے درخت لگائے گی، جن میں سے صرف 10 ارب تو سعودی عربیہ کے اندر لگائے جائیں گے، کیونکہ یہ درخت گلوبل وارمنگ کی وجہ بننے والے کاربن ایمیشن کو عرب خطے سے تقریباً 60% تک ختم کر دیں گے اور دنیا میں سے 4% تک۔ اس کے علاوہ یہ اپنی انرجی کی ضروریات کو رینیویبل انرجی یعنی ونڈ اور سولر پاور پر شفٹ کریں گے۔ حدیث مبارکہ کا دوسرا حصہ عرب کے اندر دریاؤں کی طرف اشارہ کرتا ہے، لیکن اس وقت عرب کے اندر کوئی دریا موجود نہیں، لیکن اس ہریالی کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ مسلسل بارشوں کی وجہ سے کوئی مصنوعی دریا یا قدرتی طور پر بہت ہی جلدی کوئی دریا یہاں پر بن جائے گا، ورنہ سعودی عربیہ گرین انیشیٹو کے مطابق وہ خود بھی مصنوعی نہریں انہی علاقوں کے اندر بنانے والے ہیں، جو کہ ایک ساتھ مل کر کسی دریا کے اندر بدل سکتی ہے۔ مگر اس وقت حدیث مبارکہ کا یہ دوسرا حصہ ابھی ممکن ہونا باقی ہے۔ اللہ کے رسول نے عربوں سے متعلق اور بھی بہت ساری قیامت کی نشانیاں بیان فرمائی، جو کہ آج بالکل ویسے ہی ہو بہو ہماری نظروں کے سامنے پوری ہو رہی ہیں۔ مثال کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عرب کے اندر وہ بدو جن کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں، پاؤں میں جوتے نہیں، ایک وقت آئے گا کہ ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر اونچی اونچی عمارتیں بنانے کی کوشش کریں گے۔ آج حیرت انگیز طور پر اگر آپ غور کریں تو دنیا کی سب سے اونچی عمارت جسے برج العرب کہتے ہیں دبئی کے اندر موجود ہے، یعنی عرب خطے کے اندر، جس کے مقابلے میں سعودی عربیہ جدہ ٹاور کو تعمیر کر رہا ہے، جو کہ برج الخلیفہ کے ٹائٹل کو چھیننے والا ہے، کیونکہ پورے 1 کلومیٹر اونچی عمارت ہوگی، جبکہ برج خلیفہ 828 میٹر کی ہے۔ یہ بات انتہائی حیرت انگیز ہے، کیونکہ دنیا کے اندر اونچی ترین عمارتیں بنانے کی ٹیکنالوجی اور انجینئرز خود عرب خطے سے نہیں بلکہ دوسرے ملکوں سے ہیں، اور ان کے ملک کے اندر یہ تعمیر ہونے کے بجائے یہ انہیں صرف عرب خطے کے اندر ہی کیوں بنا رہے ہیں؟ کیا یہ صرف کوئی اتفاق ہے؟ کچھ لوگ آج بھی آنکھوں کے سامنے قیامت کی ان اہم ترین نشانیوں کو پورا ہوتے ہوئے دیکھ کر اسے صرف گلوبل وارمنگ یا ماحولیاتی بدلاؤ سے جوڑ رہے ہیں کہ یہ صرف نیچرل پروسیس کا حصہ ہے، مگر سچ یہ ہے دوستو کہ اللہ نے دنیا کے ہر ایک کام کو نیچرل فینومینا سے جوڑا ہے، اور ہر ایک کام کسی لوجیکل ڈیزائن کے ساتھ ہی ہوتا ہے، معجزاتی طور پر نہیں، کیونکہ معجزے صرف انبیاء کرام کے لیے ہوا کرتے تھے۔ مشرکین عرب بھی آ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ سے یہ سوال کیا کرتے تھے کہ محمد آسمان سے کسی فرشتے کو کیوں نہیں اتار دیتے، یا اللہ سے ہماری بات کروا دیں تاکہ ہمیں یقین ہو جائے کہ وہ سچ بول رہے ہیں، یا کوئی بھی ایسا معجزہ دکھا دیں تاکہ ہم ان کی رسالت پر یقین کر لیں۔ ایک بار جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ سوال کیا گیا تو آپ نے جواب دیا کہ اللہ نے جن لوگوں کے دلوں میں مہر لگا دی وہ معجزہ دیکھ کر بھی ایمان نہیں لائیں گے، پھر چاہے اللہ ان میں سے تھوڑا دکھائے یا زیادہ۔ جیسے یہودیوں نے اپنی آنکھوں سے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سمندر کو 2 حصوں میں ہوتے ہوئے دیکھا، پھر فرعون مصر کو غرق ہوتے ہوئے بھی دیکھا، لیکن پھر بھی آج لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے تو ایسا کچھ نہیں دیکھا، بلکہ یہ تو پرانے لوگوں کی کہانیاں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ بالکل اسی طرح اگر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تمہارے کہنے پر تمہیں کوئی معجزہ دکھا دیں تو کیا تم سب ایمان لے آؤ گے؟ بالکل نہیں لاؤ گے، بلکہ یہ کہو گے کہ ہماری آنکھوں پر جادو ہو گیا، یا پھر ہماری آنکھوں پر پردہ پڑ گیا تھا کہ ہمیں یہ سب کچھ نظر آنے لگا۔ ایسا ہی غیر مسلم جو کہ اپنی آنکھوں کے سامنے قیامت کی ان اہم ترین پیشین گوئیوں کو پورا ہوتے ہوئے دیکھ کر بھی اسے قدرتی یا نیچرل پروسیس کا نام دیتے ہیں، وہ معجزات کو دیکھ کر بھی اسے جادو یا کسی غیر ہیر پھیر کا نام دیں گے، سچ کو کبھی بھی قبول نہیں کریں گے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو ہدایت کے لیے
چن لے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، ہمیں امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کی پسندیدگی کے اظہار کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور دیجیے گا۔ اور کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے یہ بھی بتائیے گا کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں کہ یہ نیچرل پروسیس کا حصہ ہے یا پھر قیامت کی وہ پیشین گوئی پوری ہو رہی ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے بتا دی تھی۔ اور اگر آپ نے ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔